فرمانے، آل رسول تشریف فرمانے، خوشبو والے ہیں، پھول والے ہیں، سنتوں کے اصول والے ہیں، تاج شاہی تمہیں مبارک ہو، ہم تو آل رسول والے ہیں۔ تشریف فرما ہے حضور کی یہ شریعت، تشریف فرما ہے۔ ابھی ایک جگہ مشاعرہ ہوا تھا، اس مشاعرے میں مصرع دیا گیا تھا، یہیں سے گنبد خضرا کا ہم دیدار کرتے ہیں، یہ مصرع دیا گیا۔ میں صرف تین شعر پڑھوں گا، میری جگہ مجھ کو یاد ہے، میری جگہ میرا انتظار کر رہی ہے۔ میں ایک مطلب دو تین شعر پڑھوں گا، اور میں اپنا پورا وقت میرا عزیز ندیم رضا فیض، اس وقت سے جب یہ فیض العلوم میں پڑھا کرتے تھے، بہت عزیز رہے ہیں ندیم فیضی صاحب، آپ اس کو سنیں، محبت کے ساتھ سنیں۔ میں صرف ایک مطلب دو تین شعر، نوشاب شاہی نے بہت اچھا شعر، تمام شعرا نے بہت اچھا پڑھا، شہباز بھائی نے بھی بہت اچھا پڑھا، اور جتنے شعرا تھے سب نے بہت اچھا پڑھا۔ میں یہ کہہ سکتا ہوں، شکار ماہ یا تذکر آفتاب کروں، میں کس کا نام لوں اور کس کا انتخاب کروں، جو زلزلہ جس جگہ ہے وہیں آفتاب ہے۔ میں مطلب نقل کر رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ کہ نظر کو دیکھیے اس پار سے اس پار کرتے ہیں، نظر کو دیکھیے اس پار سے اس پار کرتے ہیں، نظر کو دیکھیے اس پار سے اس پار کرتے ہیں، نظر کو دیکھیے اس پار سے اس پار کرتے ہیں، نظر کا دیکھیے اس پار سے اس پار کرتے ہیں، کہ نظر کا دیکھیے اس خضرا، یہیں سے گنبد خضرا، یہیں سے گنبد خضرا کا ہم دیدار کرتے ہیں، یہیں سے گنبد خضرا کا ہم دیدار کرتے ہیں، یہیں سے گنبد خضرا کا ہم دیدار کرتے ہیں۔ بریلی ایک ایسا کارخانہ ہے جہاں ہر پل، بریلی ایک ایسا کارخانہ ہے جہاں ہر پل، بریلی پڑھنے جا رہا ہوں۔
کہ جتنے نوجوان ہیں وہ زور سے بولیں گے, جتنے بوڑھے ہیں وہ زیادہ زور سے بولیں گے, اس لیے ان کے پاس ٹائم بہت کم ہے. ایسا میری آواز لگی ہوئی ہے, رمضان کے بعد سب کی آواز لگی رہی ہے, سمجھ رہے ہیں. دیکھیں ایک شیر میں نے کہتا ہوں سماعت, اس شیر کو میں نے بھوسی میں مدرسہ شمس العلوم کی دستاربندی کے جلسے میں پڑھا تھا, تو تمام علماء کرام نے دعا دی تھی. جو شعر میں پڑھنے جا رہا ہوں مجھے یقین ہے کہ انشاءاللہ آپ دل سے بولیں گے, اور شعر پسند آئے تو واپس کر دیجیے گا, پھر کہیں دوسری جگہ پڑھ دیں گے, ہے کہ نہیں. سماعت کرنا. سنا ہے قبر میں سرکار آتے ہیں مدینے, آواز نہ آ جائے میں اسی مصرے کو پڑھتا رہا ہوں, دیکھا جائے کہ آپ کس انداز سے سنتے ہیں. سنا ہے قبر میں سرکار آتے ہیں مدینے سے, دماغوں سے محفوظ ہو جاتا ہے, اس لیے ایک ہاتھ امام حسن کے دام دوسرا ہاتھ امام حسین کے نام پہ بلند کر دینا, جس وقت میں اشارہ کر دوں کہ سنا ہے قبر میں سرکار آتے ہیں مدینے سے. سرکار آتے ہیں مدینے سے, آپ کی آواز دھیرے ہو گئی, میں چاہتا ہوں کہ آپ حضرات بلند آواز سے کہہ دیں کہ سنا ہے قبر میں سرکار آتے ہیں مدینے سے, سنا ہے قبر میں سرکار آتے ہیں مدینے سے, سنا ہے قبر میں سرکار, کہ سنا ہے قبر میں سرکار, سنا ہے قبر میں سرکار آتے ہیں مدینے سے, چلو ہم آج ہی اپنا, چلو ہم آج ہی اپنا کفن تیار کرتے ہیں, چلو ہم اللہ اکبر.
یا رسول اللہ، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، نعرہ اسلام جعفر عقیل صاحب زندہ باد، نعرہ اسلام جعفر عقیل صاحب زندہ باد، ہول انڈیا نعت کا مطالعہ زندہ باد، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، ماشاءاللہ۔ اب ایک شعر اور سن لیجئے، ایک شعر اور سماعت فرمائیں۔ نبی نے کہہ دیا جنت بسی ہے ماں کے قدموں میں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بات ہے۔ کلکتے کا ایک شاعر تھا، اس نے کہا تھا کہ بلندی دیر تک کس شخص کے حصے میں رہتی ہے، بہت اونچی عمارت ہر گھڑی خطرے میں رہتی ہے، یہ ایسا قرض ہے جس کو ادا میں کر نہیں سکتا۔